الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين والصلاه والسلام على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا نكلف نفسا الا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون بل قلوبهم في غمره من هذا ولهم اعمال من دون ذلك هم لها عاملون حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكسون مستكبرين به سامرا تهجرون اَفَلَمْ يَدَّبَّرُوا الْقَوْلَ أَمْ جَاءَهُمْ مَا لَمْ يَأْتِ آبَاءَهُمُ الْأَوَّلِينَ اَمْ لَمْ يَعْرِفُوا رَسُولَهُمْ فَهُمْ لَهُو مُنْكِرُونَ صدق اللہ العظيم ان آیات کریمہ کا ترجمہ سماعت فرمائیے اور ہم کسی شخص کو اس کی طاقت سے زیادہ کسی کام کی ذمہ داری نہیں دیتے اور ہمارے پاس سب کے اعمال کا پورا پورا ریکارڈ ہے جو وقت آنے پر ٹھیک ٹھیک بتا دیا جائے گا اور ان پر کوئی ظلم نہ ہوگا مگر ان کافروں کے دل اس دین کی طرف سے غفلت میں ہیں اور اس کے علاوہ بھی ان کے اندر اور کئی بری بیماریاں اور برے اعمال ہیں جو وہ کرتے ہیں یہاں تک کہ جب ان کے خوشحال لوگوں کو عذاب میں پکڑ لیں گے تو وہ ایک دم بل بلا اٹھیں گے اب چلاؤ مت ہماری طرف سے اب تمہاری کوئی مدد نہیں ہوگی ان سے کہا جائے گا اب تم فریاد نہ کرو دنیا میں جب میری آیتیں تمہیں پڑھ کر سنائی جاتی تھیں تو تم الٹے پاؤں مڑ جاتے تھے بڑے غرور سے اپنی مجلسوں میں قرآن کے بارے میں بیہودہ باتیں کرتے تھے بلا کیا ان لوگوں نے اس کلام پر غور نہیں کیا یا ان کے پاس کوئی ایسی چیز آ گئی ہے جو ان کے پچھلے باپ داداؤں کے پاس نہیں آئی تھی یا انہوں نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہیں پہچانا اس وجہ سے ان کا انکار کر رہے ہیں یا ان کا کہنا ہے کہ ان پیغمبر کو ناوز باللہ جنون لاحق ہو گیا ہے نہیں بلکہ اصل وجہ یہ ہے کہ پیغمبر ان کے پاس حق لے کر آئے ہیں اور ان میں سے اکثر لوگ حق کو پسند نہیں کرتے صورت المومنون مکی سورہ مبارکہ ہے اس میں کل ایک سو انیس آیات مبارکہ ہیں اور آیت مبارکہ نمبر انسٹھ سے اس سورہ مبارکہ کا دوسرا آدھا حصہ شروع ہوتا ہے قرآن کریم کی صورتوں کے مضامین کا عام طور پر اسلوب یہ ہے کہ اس سورہ مبارکہ کی آخری آیات کا مضمون ابتدائی آیات کے مضمون سے بہت گہرا ربط رکھنے والا ہوتا ہے یہاں ابھی ہمیں یہی اسلوب نظر آ رہا ہے کہ آغاز میں اہل ایمان و یقین کی کامیابی اور فلاح اور ان کی صفا ان صفات کا ذکر تھا جن پر اہل ایمان کی فلاح و کامیابی کا دار و مدار ہے اب ان آیات میں فلاح و کامیابی حاصل کرنے والوں کو ملنے والی اجر و ثواب اور ان نعمتوں کا ذکر ہے جن ان لوگوں کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ملنے والی ہیں اور اس کے بالمقابل جو لوگ ناکامی کا منہ دیکھنے والے ہوں گے ان کو ملنے والے عذاب اور اس ذلت کا ذکر ہے جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مبتلا ہوں گے اس مضمون کا آغاز آیت مبارکہ نمبر ستاون میں ہو چکا ہے جس کی تفصیلات آپ سماعت فرما چکے ہیں آج کی تلاوت کردہ آیات مبارکہ میں سے پہلی آیت مبارکہ میں تو احکام الہی کا ایک بنیادی اور اساسی اصول بیان کیا گیا ہے اور عمل کرنے والے کو یقین دلایا گیا ہے کہ اس کا کوئی عمل صالح چھوٹا ہو یا بڑا ضائع نہیں ہوگا ارشاد ہوا والا نکلف النفسن الا وسعها یہ وہی مضمون ہے جو حق جل مجدہ نے سورۃ البقرہ کی اختتامی آیات مبارکہ میں ان الفاظ کے ساتھ بیان کیا تھا لا يكلف اللَّهُ نَفْسًا إِلَّا وصحا کہ اللہ کسی کو بھی اس کی طاقت سے زیادہ کا ذمہ دار نہیں بناتا اس اصول سے یہ بات سمجھا دی گئی کہ اللہ نے جو بھی حکم دیا ہے وہ انسان کی ذہنی اور جسمانی طاقت اور صلاحیتوں کے مطابق دیا ہے اللہ کا حکم پورا کرنا کبھی انسان کے لیے مشکل نہیں ہوتا ہاں اگر ہم ایسا طرز زندگی اختیار کر لیں جہاں ہمارے لیے اعمال صالحہ پر عمل مشکل ہو جائے تو یہ اور بات ہے دوسری چیز جو اس آیت مبارکہ میں واضح کی جا رہی ہے کہ اس کے ہر ہر عمل کا مکمل ریکارڈ ہمارے پاس محفوظ ہے اس سے یہ تسلی دی جا رہی ہے کہ اس کے ایک ایک عمل صالح پر چاہے چھوٹا ہو یا بڑا پورا پورا بلکہ خوب بڑھا چڑھا کر عجر دیا جائے گا بشرطے کہ وہ عمل اس نے نیک نیتی سے کیا ہو اور کسی عمل کو ضائع کر کے اس پر ظلم نہیں کیا جائے گا آیات مبارکہ نمبر 63 سے 77 تک اہل کفر کی بدعمالیوں اور ان کے گناہوں میں مبتلا ہونے کے اسباب بھی بیان کیے گئے اور ان کا انجام بد بھی واضح کیا گیا آیات مبارکہ نمبر 63 میں ان کی بدعمالیوں کے دو اسباب بیان کیے گئے ارشاد ہوا بل قلوبهم فی غمرت من رتمنہ یعنی جن اعمال صالحہ کا ہم نے حکم دیا ہے ان کا بجالانا مشکل نہیں ہے بلکہ حقیقت یہ ہے کہ ان کے دل ان احکام اور ان اعمال سے شدید غفلت میں پڑے ہوئے ہیں اگر یہ لوگ غفلت کے ان پردوں سے باہر نکلیں اور اپنے احساس و شعور کو بیدار کریں تو ان احکام پر عمل پیرا ہونا کچھ مشکل نہیں دوسرا سبب بیان کرتے ہوئے فرمایا گیا وَلَهُمْ آ معلوم مندونزا ذَلِكَهُمْ لَهَا عَامِلُونَ کہ ایک جانب یہ لوگ آخرت کے حساب و کتاب سے غافل ہیں تو دوسری طرف دنیا کے دھندوں میں اس قدر مشغول ہیں کہ ان سے نکلنے کی انہیں فرصت ہی نہیں ہے ان کی یہ کیفیت کب تک رہے گی اور پھر اس کا انجام کیا ہوگا اس کو آیات مبارکہ چونسٹھ اور پینسٹھ میں بیان کیا گیا حَتَّى اِذَا اخد نام و ترفی ہم بلاضاب یہاں تک کہ جب ہم ان کے آسودہ حال لوگوں کو پکڑیں گے جن کی نقل میں یہ لوگ گناہ اور نافرمانی کے کاموں کے مرتکب ہیں اس وقت تک ان کی یہی کیفیت رہے گی اور جب اس غفلت اور نافرمانی کا انجام سامنے نظر آئے گا تو چلانا شروع کر دیں گے تو ان سے کہا جائے گا اب چلاؤ مت شور شرابہ نہ کرو اب اس حسرت و ندامت کا کوئی فائدہ نہیں تمہاری کوئی مدد نہیں کی جائے گی آیات مبارکہ نمبر 66 اور 67 میں ان کی سرکشی اور نافرمانی کا تیسرا سبب بیان کیا گیا مستقبری نبی سامر گمراہی اور سرکشی کا تیسرا سبب یہ بیان کیا گیا کہ دنیا میں جب تمہارے سامنے ہماری آیات مبارکہ کی تلاوت کی جاتی تھی تو تم حقارت اور نفرت سے ان آیات سے ان احکام سے اور ان آیات کو پڑھنے والوں سے منہ مو موڑ لیتے تھے تکبر اور گھمن کا مظاہرہ کرتے ہوئے اللہ کی آیات اور ان کے پڑھنے والوں کا مذاق اڑاتے تھے ان آیات میں بیان کردہ حقائق واقعات اور قصوں کو افسانے اور من گھڑت کہانیاں قرار دیتے تھے اللہ کے کلام اور اس کے پڑھنے والوں کی اس توہین کے نتیجے میں تمہیں ہدایت سے محروم کر دیا گیا چوتھا سبب آیت مبارکہ نمبر 68 میں بیان کیا گیا ارشاد ہوا افلام یدبر القول ان لوگوں نے اللہ کی آیات پر ان کے فصیح و بلیغ الفاظ پر ان میں بیان کیے گئے مضامین کی گہرائی پر ان سے ملنے والے احکام اور حاصل ہونے والی تعلیمات پر غور کرنے کی ذرہ برابر بھی کوشش نہیں کی ان احکام و تعلیمات پر عمل کی نوبت تو کیا آتی ان سے واقف ہونا بھی ان کی ترجیحات میں شامل نہیں تھا اسی مضمون کو آگے بڑھاتے ہوئے آیت مبارکہ نمبر انہتر میں جو آج کی تلاوت کردہ آیات مبارکہ میں سے آخری آیت ہے پانچواں سبب بیان کیا گیا ام لم یا عارف و رسول فہم منکرون نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب ان لوگوں کے سامنے اللہ کے احکام بتاتے انہیں دین حق کی طرف بلاتے تو یہ لوگ ایسے ہو جاتے گویا یہ لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے واقف ہی نہیں ہیں حالانکہ آپ کی صاف شفاف پاکیزہ سچی اور کھری چالیس سالہ زندگی ان لوگوں کے سامنے تھی یہ لوگ آپ کی سچائی اور دیانت داری کے نہ صرف قائل تھے بلکہ اس بات کا اعتراف کرتے تھے کہ آپ سراپا سچائی اور دیانت ہیں لیکن ان تعلیمات کے جواب میں ان کا رویہ ایسا ہو جاتا جیسے وہ آپ کی زندگی سے واقف ہی نہیں ان لوگوں کی گمراہی کے اسباب کے بیان کا سلسلہ جاری ہے مزید اسباب آئندہ آیات میں آئیں گے جن پر کل گفتگو ہوگی ان شاء اللہ تعالیٰ in this regard is illegal.